السلام علیکم ناظرین، پاکستانی مشہور و معروف اداکار کی بیٹی کی تیسری برسی جسے وہ آج بھی یاد کر کر غم زدہ ہو جاتے ہیں، اتنا ہنستا ہوں کہ رو پڑتا ہوں۔ پاکستانی مشہور اداکار محسن عباس حیدر بیٹی کی تیسری برسی کے موقع پر غم زدہ۔ محسن عباس حیدر نے اپنی بیٹی کی تیسری برسی کے موقع پر اس کی ایک یادگار تصویر سوشل میڈیا پر شیئر کر دی۔ اداکار محسن عباس حیدر نے انسٹاگرام پر اپنی شیر خوار بیٹی مہاوین عباس حیدر کی ایک تصویر شیئر کی ہے۔ انسٹاگرام پر شیئر کردہ تصویر کے ساتھ کیپشن میں اداکار نے اپنا ایک شعر بھی لکھا ہے۔ روز ایک یاد یاد کرتا ہوں، اتنا ہنستا ہوں کہ رو پڑتا ہوں۔ اس کے علاوہ ہیش ٹیگ کا استعمال کرتے ہوئے انہوں نے مزید لکھا کہ 15 دسمبر برسی مہاوین عباس حیدر وینو کے بابا۔ یاد رہے کہ محسن عباس حیدر کی شیر خوار بیٹی مہاوین حیدر عباس 26 اکتوبر 2017 کو پیدا ہوئی تھی۔ تو ناظرین، اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر ملتے ہیں، جب تک کے لیے خدا حافظ۔